बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको शब कदर की फ़जीलत और अज़मत के बारे में एक वाक़या बताएंगे। एक मौके पर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक आबदो मुजाहिद का वाक़या बयान फरमाया, जिसने 1000 माह इस तरह गुजारे कि दिन को जहाद में गुजारता और रात को अल्लाह की इबादत व मुनाजात में बसर करता। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ये सुनकर ताज्जुब भी हुआ और हसरत भी। ताज्जुब इस मुजाहिद की हिम्मत और रियाज़त पर, और हैरत अपनी हालत पर। काश हमारी उम्रें भी ऐसी ही तवील होती तो हम भी इतना तवील वक्त राह खुदा में सर्फ कर देते और अपने मालिक के कुर्ब के मुस्तहिक ठहरते। लेकिन अपनी तबी उम्र के इख्तिसार के बाहित हज़ार कोशिश करें साबका उम्मतों के खुश नसीब लोगों के हम पला कैसे हो सकते हैं, इन्होंने हज़ार माह तक बिला इंतकाब इबादत व जहाद का हक़ अदा किया। यही बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में महज इस हसरत के साथ ज़बान पर आ गई कि काश हमें भी ऐसा तवील मौका मुजाहिदा, मुराक़बा और इबादत और रियाज़त के लिए मिलता तो हम भी बारगाह खुदाबंदी से किसी बड़े इनाम के मुस्तहिक ठहरते। इस पर सूरह कद्र नाजिल हुई और इस उम्मत को बेपाया इनामातों इनायात से गिरफ्तार कर दिया और रहमत हक ऐसी झूम के बरसी कि उस उम्मत के जो आया हक खुश नसीबों को नहाल कर दिया। इस सूरत में लैला कदर की नवीद सुनाई गई। इस रात के ज़रिए उम्मत के बाहम्मत अफराद के लिए मौके पर पैदा किया गया, जिसको हासिल करके वह साबका उम्मतों के साले और अल्ज़म अफराद से भी जिन्हें तवील उम्रें दी गई थी आगे बढ़ सकते हैं। इनका नाम ही लैलतुल कदर रखा गया, यानी कुदरत व मंजिलत वाली रात। जो खुश नसीब इस रात को पा लेगा और इस रात में ईमानत व एहतिसाब से क़याम करेगा तो उसके साबका तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे और अब तक वो अगर बेकदर कीमतों था, अब साहिब की कदर कीमत और इज़्ज़त व शर्फ का हामिल ठहरेगा। और फिर ये कदर मंजिल की को क्या अंदाज़ा भी रखती है। फरमाया नहीं, वमा अदराका मा लैलतुल कदर, तुम क्या जानो कदर वाली रात क्या है, यानी कि तुम इसके अज़र व शर्फ का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। फिर फरमाया लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर, वो कदर वाली रात 1000 महीने से बेहतर है। कितनी बेहतर है? 2-4 गुना, 1000 गुना। अल्लाह ही बेहतर जानता है। फिर 1000 का लफ्ज़ अरबों में ऐसे मौक़े पर एक मुतय्यन अदद के नहीं बोला जाता, बल्कि गैर मामूली कसरत की तरफ इशारा करना मकसूद होता है। यानी वो रात अपनी फ़जीलत व शर्फ में गैर मामूली और बेहसद हिसाब हैसियत की हामिल है। इस रात में क्या हुआ अमलो अजर सवाब के एतबार से हमारे एदादों के पैमाने के आने वाले नहीं। ये मतलब भी हो सकता है कि जिस तरह इस मादी दुनिया में फसलों, मौसमों और औकात का एतबार से हर फसल के बर्ग बार लाने और इस काश्त का एक मुतय्यन वक्त होता है, वो इसमें पूरी तरह अफज़ाइश और नमू पाती है। और जिस तरह हर मौसम अपने खुसूसी तग़य्युरात और असरात रखता है और जिस तरह मुख्तलिफ़ औकात अपनी तासीर व तासीर में इम्तियाज़ के हामिल है, इसी तरह रूहानी दुनिया में भी औकातों और मौसमों का एतबार है, जिसमें अमाल की अफजोज़ी, कबूलियत और असरफ नफूज़ अपना एक ख़ास मकाम रखते हैं। ये रात भी एक ऐसी ही रात है जिसमें किए जाने वाले नेकियां और नेक अमल अजर व सवाब में तग़यीर अहवाल और तारीख़ पर असर डालने में बेमिसाल है। कदर का एक मानी तकदीर भी है, यानी ये वो रात है जिसमें तकदीरें बनती और बिगड़ती हैं। इसमें अफराद और अक़वाम की किस्मतों के फ़ैसले होते हैं। इस रात में साल भर नफूस पाने वाले अमूर कारकन क़ज़ा और क़दर के हवाले कर दिए जाते हैं। इस उम्मत को इस रात की तलाश करने और इसके नतीजे में अपनी किस्मत संवारने का हुक्म दिया गया, यानी इस रात की तलाश के लिए आखिरी अशरे रमज़ान का एतकाफ़ करो। जिस ज़ात की मोहब्बत और जिसके क़ुर्ब और वसल की ख्वाहिश में तुम इतने आस्ताने पर आ पड़े हो, जिसके लिए तुमने दिन का ऐश और रात का आराम छोड़कर उसने तुम्हें नवाजने के लिए एक बहाना मुहैया तैयार कर दिया। क्योंकि रहमत हक बहाना जवीद बहानमी जवीद, वो बहाना असल इस रात का हसूल है। इसकी तलाश में खो जाओ और इस तरह अपने मुकद्दर को संवारने और रोशन करने का सामान करो। शायद इसी वजह से इस रात का तयन नहीं फरमाया, ताकि सोज़ो मस्ती, जज्बो शौक़ और रूह दिल की बेताबी और को पूरा कर लाया जाए। अब्दे इश्क की मिराज बख्शी जाए।
احادیث میں غور کرنے والے معلوم ہوتا ہے کہ یہ رات رمضان المبارک میں آتی ہے، آخری عشرے میں غالب و امکان ہے۔ اکثر وقوع اس کا طاق راتوں میں یعنی 21، 23، 25، 27 اور 29 میں ہوا ہے۔ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف مواقع پر مختلف راتوں کی طرف اشارہ فرمایا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مختلف راتوں میں اس رات کا وقوع منقول ہے۔ 27ویں شب میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ پایا۔ حضرت ابی بن کعب نے تو حتمی طور پر اس کا ذکر فرمایا، یعنی زیادہ امکان 27ویں شب میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ لیلۃ القدر آخری عشرے کی طاق راتوں میں دائر ہے، کبھی کسی رات میں آتی اور کبھی کسی رات، اس لیے پورے عشرے میں اسے تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ کمزوریوں پر نظر کرم فرماتے ہیں، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے اس رات میں عشاء اور فجر کی نماز باجماعت ادا کی تو اس نے اس رات کی فضیلت کو پا لیا۔ یعنی یوں تو یہ راتیں اپنے خالق و مالک کی محبت میں پگھلنے کی راتیں ہیں، لیکن جو شخص یہ نہیں کر سکتا کم از کم نماز باجماعت پابندی تو کرنا چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر اس رات کو پا لوں تو کیا دعا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا کرنا: اے اللہ، تو سراپا معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف فرما۔ اللہ اکبر۔ غور فرمائیے، ایک شخص اپنی بندگی کا سارا اثاثہ اپنے خالق و مالک کے آستانے پر نچھاور کر دیتا ہے، رات دن اسی کے عشق میں جلتا اور اسی کی تلاش اور حصول تقرب میں راتوں کو جاگتا، تا ان کا کہ اس کی نصیب وری کرتا اور اس رات کو پا لیتا ہے۔ اب یہ موقع ہے کہ عشق و مستی میں اس لمحے سے سرشار ہو کر جھوم اٹھے اور اپنے مقدر پر ناز کرے، مگر اس موقع پر بھی اسے صرف معافی مانگنے کی تعلیم دی جاتی ہے، یعنی کہ اسے سکھایا جاتا ہے کہ تمہیں یہ بات کبھی نہ بھولنا چاہیے کہ تم ہزار جتن کرو تمہارا عمل کبھی نسیان و خطا سے پاک نہیں ہو سکتا، اور تم کبھی اس بارگاہ الہی کے لائق عمل پیش نہیں کر سکتے۔ اسی لیے راستے کو نچھاور کرو اور جتنا آگے بڑھ سکتے اتنا ہی عاجزی و فرطنی کے پیکر بنتے جاؤ، کیونکہ اس راہ کا اصل سرمایہ یہی ہے۔ اس رات سے متعلق بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اختلاف مطالعہ کی وجہ سے ہر جگہ رات کا ایک وقت میں ہونا تو اس رات سے ممکن نہیں، جب مکہ معظمہ میں رات ہوگی اور اس وقت دنیا کے بہت سے ممالک میں دن ہوگا، پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اس رات کے فضائل اور اس کی برکتوں سے تمام ممالک کے لوگ یکساں فیض یاب ہوں گے؟ جہاں رات ہوگی وہاں کے لوگ اس رات کی فضیلت کو پا سکتے ہیں، اور جہاں دن ہوگا وہ اس سے محروم رہ جائیں گے۔ اگر غور کیا جائے تو اس کی مختلف وجوہات ممکن ہیں کہ مثلاً رات کی حقیقت کیا ہے؟ زندگی کے کچھ حصے کا سورج سامنے سے ہٹ جانا، کیونکہ جب سورج کی کرنیں زمین کے اس خطے تک نہیں پہنچتی تو وہاں اندھیرا یعنی رات ہوگی۔ اور دن کی حقیقت کیا ہے؟ کسی خطے میں زمین کا سورج کے سامنے آ کر سورج کی کرنوں سے منور ہو جانا، یہ ایک حقیقت ہے کہ زمین میں اپنے گرد و حرکت کی گھومتی ہے۔ اس لحاظ سے زمین کا جو حصہ سورج کے سامنے آ جاتا ہے وہاں دن طلوع ہو جاتا ہے اور باقی حصوں میں رات ہو جاتی ہے، اور پھر یہ مسلسل گھومنے کی وجہ رات پیچھے ہٹتی جاتی اور دن پھیلتا جاتا۔ زمین کے یہ روشن حصے زمین کی حرکت سے سورج کے سامنے سے ہٹتے جاتے تو وہاں رات طاری ہو جاتی ہے۔ اس طرح رات اور دن کا عمل یہ مسلسل جاری رہتا ہے، یعنی رات دن پر لپٹی آتی ہے اور دن رات پر لپٹا آتا ہے۔ اس حقیقت پر غور کرنے سے پہلے یہ بات میں سمجھ آنی چاہیے کہ مختلف تخطیات میں زمین پر رات کے طاری ہونے میں کہیں اطلاع نہیں، کیونکہ زمین کی حرکت ہر دم جاری، جیسے جیسے زمین سورج کے سامنے سے ہٹتی ہے رات میں ڈوبتی جاتی ہے۔ یہ سفر چونکہ مسلسل جاری ہے، اس لیے رات میں بھی بلا انتہا مسلسل جاری رہے گی۔ فرض کریں کہ جب لیلۃ القدر مکہ معظمہ میں وارد ہوئی تو یہی لیلۃ القدر زمین کی گردش کے سامنے مسلسل آگے بڑھتی جائے گی اور زمین اور اہل زمین کو اپنی برکات بانٹتی جائے گی۔ گویا یہ رات ایک ایسی ہی، البتہ مختلف ممالک کے لوگ اپنی اپنی باری پر اس سے فیضیاب ہو جاتے ہیں۔ گویا یہ خیر و برکت کی ایک ٹرین ہے، یہ ایک ہی البتہ ہر اسٹیشن پر منتظر
لوگ اس کے وہاں پہنچنے پر اس پہ سوار ہو جائیں گے۔ ابھی آپ نے پڑھا کہ رات دن ایک دوسرے پر لپٹے ہوئے آتے ہیں، ایک دوسرے سے بالکل منطقہ نہیں ہوتے، اس لیے یہ تو جہاں بھی اہل عمل نے کی عربی زبان میں اکثر رات لفظ دن اور رات کے مجموعے کے لیے بولا جاتا ہے۔ اس لیے رمضان کی ان تاریخوں میں جو تاریخ بھی دنیا کے کسی حصے میں ہو، اس کے دن سے پہلی والی رات وہاں کے لیے شب قدر ہو سکتی ہے۔ اور تیسری بات جو کہ سب سے زیادہ محکم اور وہ یہ ہے کہ ہر جگہ کے اعتبار سے جو رات شب قدر قرار پائے گی اس جگہ اسی رات میں شب قدر کی برکات حاصل ہوں گی۔ تو دوستو آج کا واقعہ یہاں تک تھا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جلد ہی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔